کو بے نقاب کرتی ہیں، اشاروں سے انقلاب کرتی ہیں جامعہ کی لڑکیاں، اور پتر ستا کے کپڑے پھٹ جاتے ہیں، پتر ستا کے کپڑے پھٹ جاتے ہیں، سب لوگ راہ سے ہٹ جاتے ہیں جب راستوں پہ ڈٹ جاتی ہیں جامعہ کی لڑکیاں۔ کل صبح میں نکلا مارننگ واک پہ، سورج اگا نہیں تھا اب تک، چاند فلک پہ اب بھی باقی تھا، نشے میں لڑکھڑا رہے تھے ستارے، میرے سنگ بیٹھا چائے پی رہا ساکی تھا۔ ایک تو سی اے بھی این آر سی کا پورا مدعا ہے، اس سے میں چاہ کے بھی بھاگ نہیں سکتا، کیونکہ میرا نام عامر عزیز ہے، سب سے پہلی بات یہ ہے۔ دوسرا، جامعہ کے ساتھ جڑنے کا ایک مقصد یہ ہے کہ میں لگ بھگ 10 سال جامعہ میں، 9 سال میں نے پڑھائی کی ہے، ڈپلومہ انجینئرنگ کری، پھر بی کری، تو اب جامعہ میں جو ہو رہا تھا وہ آپ سب لوگ دیکھ ہی رہے تھے، تو آئی کوڈنٹ بی یو نو سٹنگ اسٹل ڈوئنگ نتھنگ، سو دیٹس وائی آئی ہیو کم ٹو، آئی ایم ہیئر سنس 14 تاریخ سے میں یہاں ہوں دلی میں، اور تب سے میں تمام پروٹیسٹ میں روز جا رہا ہوں۔ ایک قطار میں لاکھوں لوگ کھڑے تھے، ہاتھ میں لے کے پہچان پتر سب کی آنکھوں میں تھا بھے، اور دور کہیں سے آواز آ رہی تھی، بھارت ماتا کی جے۔ گھر والے انتہا ڈر گئے تھے کہ بھائی تم اب باہر مت نکلو، تم اب گھر مت آنا، تم جہاں ہو وہیں رہو، گھر سے مت نکلنا۔ تو یہ جو خوف ہے ہواؤں میں، مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا ہے یہ خوف آ کہاں سے رہا ہے، اور یہ پروٹیسٹ اس لیے بھی ضروری ہے کہ انسان کے اندر کا خوف جو ہے وہ ورودھ بن کے باہر نکلے، وہ بہت ضروری ہے۔ سر پہ اپنی پہچان کا بوجھ سنبھالے، میں جہاں سے گزر رہا تھا وہاں تھا ایک بھوی وشو ودیالیہ، اور ہم چاہ رہے ہیں کہ ہم جائیں واپس اپنے کام دھاموں پہ، لیکن سرکار راضی نہیں ہے۔ سرکار راضی ہو جائے تو ہم گھر چلے جائیں اپنے، سرکار ریپیل کر لے، یہ این آر سی ریپیل کر لے، سی اے ریپیل کر لے، ہم واپس اپنے گھروں میں چلے جائیں گے، ہم کام کریں گے، ہم کو شوق تھوڑی ہے باہر روڈ پہ ٹہلنے کا۔ ابھی ہم سٹیزن ہیں نا یہاں کے، اس لیے ہم اپنی آواز اٹھا سکتے ہیں، ان کیس اگر یہ ہو گیا لاگو، میں رہ گئی تو میری آواز کو کون سنے گا؟ آپ آؤ گے میرے پاس میری بات سننے، یا پھر لوگ کھڑے ہوں گے ہمارے حق میں؟ ہم تو سٹیزن رہیں گے ہی نہیں، پھر کون آئے گا؟ اس لیے ہم ابھی یہاں کھڑے ہوئے ہیں۔ میری پیرنٹس تو ڈرتے ہیں، وہ کہتے ہیں ہم کر رہے ہیں، تھوڑا سا تمہیں بھی دیں گے، چانس دیں گے، بٹ تھوڑا سا رکو۔ تو پھر وہ ٹائم کے حساب سے تھوڑی سی اللہ سے دعا کر کے تب ہمیں نکلنے کا موقع دیتے ہیں۔ ایسے ہم آج آئے ہیں تو پھر میں اپنے بھائی کے ساتھ آئی ہوں، پوری ایک پراپر گروپ میں آئی ہوں۔ نوٹ بندی کے ٹائم پہ اتنے پریشان ہوئے، کسی نے کوئی نہیں آندولن کرا، کچھ نہیں۔ کیا آپ کو کوئی نیتا کھڑا ہوا دکھا تھا کہ کوئی نیتا لائن میں کھڑا ہوا ہو، دھکے مکے میں کھڑا ہوا ہو؟ نہیں نا۔ کون تھی وہ پبلک؟ ساری عام پبلک تھی، سارے عام لوگ تھے اس وقت بھی لائن میں۔ آج بھی یہاں پہ آپ کو کوئی نیتا دکھ رہا ہے، کوئی ہمارے ساتھ کوئی ایسی اسٹرانگ پارٹی دکھ رہی ہے؟ نہیں نا، ہم آپس میں ایک دوسرے کے اسٹرینتھ بن رہے ہیں، تبھی ہم آج تک یہ پروٹیسٹ قائم کر پائے ہیں اور آگے بھی کریں گے۔ پروٹیسٹ ان اسپیسیفک از بیکاز بہت ٹائم کے بعد دیش میں یہ ریزسٹنس اور یہ ریڈیکل مینٹیلٹی آئی ہے، جو کہ نہیں ہوا ہے۔ مجھے لگا تھا جب کشمیر بلاکیڈ میں گیا تب کچھ ہوگا، مجھے لگا تھا جب اس گورنمنٹ نے این آر سی اناؤنس کیا تھا تب کچھ ہوگا، لیکن جب موب لنچنگز ہو رہی تھی اور تبریز انصاری کی موت ہوئی تھی تب کچھ ہوگا، بٹ نہیں ہوا۔ فائنلی سی اے اور این آر سی اینڈ جامعہ میں جو ہوا اس کے بعد، فائنلی ڈلہی از آؤٹ ان اسٹریٹس اینڈ آئی بین ویٹنگ فار دس فار 6 ایئرز۔ اب تو میں مطلب گھر پہ نہیں بیٹھ سکتی نا۔ کشمیر کے بلاکیٹ سے پہلے بھی کشمیر کے بارے میں بہت جھگڑے ہو چکے ہیں میرے گھر پہ۔ جب بھاجپا پاور میں آئی تھی تب بہت جھگڑے ہوئے تھے، کیونکہ میں بہت بہت ویزیبلی ناخوش تھی اس بات سے، اور میرے پیرنٹس سیلیبریٹ کرے۔ تو اگر میرے پاپا بول رہے ہیں کہ یہ جو لا پاس ہونے والا ہے یا جو لنچنگس چل رہی تھی جن سے کہ میری 80% بیچ افیکٹ ہوتی ہے، اگر میرے پاپا گھر پہ یہ بول رہے ہیں کہ ان میں سے کچھ بھی غلط نہیں ہے، اور مجھے 5-6 سال سے یہی بول رہے ہیں کہ تم نے زیادہ پڑھائی نہیں کی ہے، تمہیں کچھ سمجھ میں نہیں آتا ہے، اینڈ آف کورس دس دیٹ یو آر ویری ایموشنل اباؤٹ دیز ٹاپکس، تو دا تھنگ از آئی ایم سوری بٹ وین یو ٹاک اباؤٹ مرڈر آف پیپل آئی ول بی ایموشنل بیکاز مائی مورل کمپس ڈز ناٹ پرمٹ می ٹو سٹ اینڈ واچ وائل یو سے تھنگس لائک ملوں کو گھر سے بھگاؤ، ملوں کو مارو، وہ جہاں رہتے ہیں وہ بستی گندی کر دیتے ہیں، ایٹسٹرا ایٹسٹرا۔
میں یہ چیزیں تو سپورٹ نہیں کر سکتی نا. آئی ول بی ایموشنل اباؤٹ دیز تھنگز. آئی ول بی ایموشنل اباؤٹ مائی کلاس میٹس ڈائنگ. اے کلاس میٹ از ہرٹ سو بیڈ دیٹ شی ہیز انجریز ان ہر اسپائن وچ ول نیور ہیل. آئی ول بی ایموشنل اباؤٹ دس. جامعہ واز ہوم. دے اینٹرڈ ان مائی ہوم اینڈ فائرڈ ایکسپائرڈ ٹیئر گیس شیل. اف یو کم ان ٹو مائی ہوم اینڈ ڈو دیٹ آئی ول بی ایموشنل. فیض نے کہا تھا کہ جو صبح آزادی جس کا ہمیں انتظار تھا یہ وہ نہیں ہے. تو یہ صبح آزادی آنی شروع ہوئی ہے. اندھیرا نہیں ہے. دس از اے ڈان آف فریڈم اینڈ ایوری تھنگ. دس از نتھنگ. دیر از نتھنگ نیگیٹو اباؤٹ دس.